सोचा है जन्नत के बारे में
زمانے میں قابل ہے، چل زمانے میں قابل ہے، لوگوں کا نہیں کرنا ہے، چل زمانے میں قابل ہے۔ عزیزوں، شام کی بچیاں چھوٹی چھوٹی روزانہ چل زمانے کے دروازے دروازے کے باہر کی طرف شام کی چھوٹی چھوٹی بچیاں دروازے میں ایک شادی ہوتی سے باہر دیکھا جاتا ہے، بچی چھوٹی چھوٹی باہر نکلتا ہے، اندر چار برس کی بچی شام چھوٹی چھوٹی بچیاں آ کے وہیں روزانہ سے وقت اور سمینا سے آپ کے سوال کرتے ہیں، آپ کا کوئی جواب کی آواز آتی ہے، سکینہ کہتی ہے بھیا سکینہ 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 بھی
सकीना को सुतूर से खाक कर दिया, रिहाई मिल गई, रिहाई मिल गई। मैंने कहा मना मैं वहीं तक आ जाऊंगा, रिहाई मिल गई। अच्छा रिहाई मिली ना तो सारी कैसी मजलिसें हुई है, मजलिस हुई सोहदा के सर लाए गए, तमाम शहीदों के सर आ रहे, शोर उठा। 18 बरस से जवान करता आगे बढ़ के इस्तेमाल, और मैं मोहम्मद के साथ आ रहे हैं, जैनब नहीं रोई बीबियां रोई, कासिम का सवाल चलाने वाला कहता है खड़े हो जाओ सब लोग, करबला के बारी का सवाल सुनना बता रहा हूँ, वो आज सूर का दिन था, तो जैनब को आज याद आ रहा है।
کرتی ہے. اب حسین خانے سے نکلے سید سجاد کے خانے میں آئے, آواز دی اے میرے بیٹا جب قید سے چھوٹ کے جانا تو میرا شیر کو ملا چلایا حسین کے سینے میں تیر کے وقت حسین کے
مدینے میں دین کے رنگ ہوا. اب روایت کہتی ہے حسین اللہ اکبر راز کیا ہے مجھے نہیں پتا لیکن میں مسائل سنا سکتا ہوں. تیر جب لگا تو روایت کہتی ہے میں نے استاد محترم سے سنا کہ تیر حسین کے جب لگا تو حسین تیر جانتے ہیں کیسا ہوتا ہے جانا وہ مجھے نہیں عرض کرنا. اب سننا تیر جب لگ چکا آپ جانتے ہیں کیسا لگا ہوتا ہے جب لگا تو حسین نے پہلے کہا کہ تیر سامنے سے نکل آئے لیکن جب تیر سامنے سے نہیں ملا تو حسین ہوتا ہے